क्या तुम भी वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूं? अमीर, किस बारे में सोच रहे हैं? मुख्तार की मौत। जसारत ना हो तो अर्ज करूं कि जितना कम खून बहेगा हुकूमत की बका उतनी ही बढ़ जाएगी। खुदा गवाह है कि मैं भी मुख्तार के जिंदा रहने से बहुत नाखुश हूं, मगर उसे मारने को फिलहाल खिलाफ मसलहत समझता हूं। मुख्तार और हानि जैसों में जमीन आसमान का फर्क है। उसने और उसके साथियों ने सख्त दिनों से मुकाबले की मशकें कर रखी हैं। मैं तो यही मशवरा दूंगा कि उसे मारने में जल्दी मत कीजिए। ऐ इब्न साद, मुख्तार को या तो हमारे साथ होना है या नहीं होना है। कोई तीसरी राह तो मौजूद नहीं है ना? बातचीत से मामला हल किया जा सकता है। उसे तस्लीम होने पे मजबूर कर दें। अगर ना माने तो? तस्लीम ना हो तो उसे मार दें। मौत एक बार की है और जिंदगी भी। अगर मुख्तार के मरने से कोई वाकया रूनुमा होना है तो बेहतर है अभी रूनुमा हो जाए। कोई शक नहीं कि अमीर की समझदारी हर खासवाम की जबान पर है। पिछले हंगामे में अमीर की ज़गावत ने मुझे हैरान कर दिया था। मुझे यकीन है अमीर के आप मुख्तार से निमटने के तमाम हरबों से वाकिफ हैं। यकीनन आपने कूफा की हुकूमत के लिए कोई ना कोई फिक्र कर रखी होगी। अबू इसहाक, खून मुस्लिम ने हमारी गैरत को मजीद ललकारा है। इंतकाम की प्यास में हम जल रहे हैं। हमारा साथ दोगे तुम्हारी रकाब में कूफे को अशिया का कब्रिस्तान बना दें। किस बात से मुंह फेरे हुए बैठे हुए हो अबू इसहाक? तुम्हें याद है ना, जब हम कूफियों की बेवफाई के बारे में जदल कर रहे थे तो तुमने मुझसे चाहा कि दिल से बैत करूं और कूफियों से किसी किस्म की उम्मीद वाबस्ता न करूं। कूफियों ने हमारे साथ खयानत की, ये कोई नई बात तो नहीं है। अपने दिल की खबर लो कि अर्श की तरफ परवाज के शौक में बालू पर मार रहा है। उठो ताकि हम खून के दरिया में नहाएं। बकौल तुम्हारे हम वही जमलो सिफैन और नहरवान के शेर हैं। तुमने मेरे मुर्दा दिल की आग को दोबारा भड़का दिया है। तुम बैठ जाओगे तो ये आग दोबारा थम जाएगी। उठो मुख्तार, जनाब मुस्लिम के दाग ने हमें मजीद जर्री बना दिया है। उठो मुख्तार, अपने बाप अबू उबैद की तरह एक नारा लगाओ ताकि कूफे के तमाम गीदड़ नुमा लोगों के दिल बैठ जाए। मेरी जान की कसम है, हमारी हिकमत को रायगा मत जाने दो। ऐ वो जिसकी गैरत पर मैं सदके जाऊं। अमन के अलम उठाओ। हंगामा आराई करने वालों में से जो भी तौबा करे और तुम्हारे परचम तले आ जाए उसे अमान देना। और हाँ, अपने कुछ कारआमद लोगों की फौज लेकर मुख्तार के मुकाबले पर जाओ और उन पर राह बंद कर दो। कोशिश करना कि मुख्तार और उसके साथियों को सर तस्लीम खम करने पर मजबूर कर दो। अगर वो अमान चाहें तो उन्हें अमान दे देना। जसारत कर रहा हूं अमीर, मुझे तो मुख्तार को अमान देने से माफ रखिए। मैं लड़ना बेहतर समझता हूं। क्यों? मैं मुख्तार को अमान का वादा देकर उस पर अमल न करूं, ये मुझसे ना होगा। अजीब है। ठीक है, वादा करो और अमल करो। मुस्लिम से भी वादा किया गया था, मगर आपने उसकी लाज न रखी। मैंने मुस्लिम से अमान देने का वादा नहीं किया था। इब्न अशस ने अपनी तरफ से वादा कर लिया था, मैंने नहीं। और फिर क्या तुम अपने आप को इब्न अशस से मिला रहे हो? हाँ, तुम्हारी कद्र कीमत मेरी नजर में इब्न अशस से 100 गुना ज्यादा है। तुम्हारी बात मेरी बात है, शक को दिल में जगह मत दो। जाओ, मुख्तार तुम्हारा मुंतजिर है। अगर तस्लीम ना हो
تو اسے قتل کر دو۔ مجھے رخصت دو ابو اسحاق، میں میدان میں جانا چاہتا ہوں۔ بن کامل دشمن نے صلح کا پرچم لہرایا ہوا ہے، کیا تم نہیں دیکھ رہے؟ ان کا لڑنے کا ارادہ نہیں ہے۔ اگر ان کا لڑنے کا ارادہ نہ ہو تو تم نہیں لڑو گے؟ کس لیے لڑیں جب دشمن لڑنا نہیں چاہتا تو؟ مختار، اپنی اور اپنے ساتھیوں کی جان خطر میں مت ڈالو۔ یہ لشکر جو تم دیکھ رہے ہو ان کی تعداد اتنی ہے کہ میں اسے گننے کی قدرت نہیں رکھتا تھا۔ یوں سمجھو کہ جتنے بھی تلوار باز تھے کوفے میں وہ ابن سعد کے لشکر میں شامل ہو گئے۔ اگر خودکشی کرنا چاہتے ہو تم لوگ تو تلوار اٹھاؤ، میری صلاح چاہو تو سر تسلیم خم کر دو اور اپنا اور اپنے ساتھیوں کا خون خرید لو۔ تمہاری تلوار غلاف میں رہے یہ بہتر ہے، یا غنیمت کے طور پر عمر سعد کی کمر پر باندھی جائے۔ یقیناً کوفہ کی خبریں تو سنی ہوں گے تم نے، مختصراً عرض کرتا ہوں۔ کوفیوں نے مسلم کو پیٹھ دکھا دی، مسلم اور ہانی دونوں مارے گئے، مزحجیوں کی ایک آواز بھی نہ نکلی۔ تمام کوفی ابن زیاد کے پرچم تلے اسلام کا نعرہ لگا رہے ہیں اور حسین ابن علی کو حق پر نہیں سمجھتے۔ اب صرف تم رہ گئے ہو اور یہ قلیل سی تعداد، اب تمہاری مرضی۔ تم نے ایک بار جوانی میں میری جان بچائی تھی، میں اس کا بدلہ دینا چاہتا ہوں۔ اگر ہتھیار ڈال دو تو شریفانہ وعدہ کرتا ہوں امیر کے حضور تمہاری بخشش کرا دوں گا اور تمہارے لیے امان مانگوں گا۔ مجھے اجازت دو کہ اس تن سے اس کا سر جدا کر دوں ابو اسحاق۔ یہ شخص ہماری شرافت خریدنے یہاں آیا ہے۔ ان لوگوں کی بات ماننا سراسر خطا ہے۔ ان لوگوں نے جناب مسلم کو بھی امان دی تھی۔ ان کا سفید جھنڈا صرف ایک چال ہے ابو اسحاق، اگر رخصت دے دو تو منہ توڑ جواب دوں گا اس ملعون کو۔ ان کے پیچھے کوئی ہجوم نہیں، یہ جھوٹ ہے کہ یہ لوگ عمر سعد کے لشکر کے ہمراہ ہیں۔ یہ کتا کون ہے ابو اسحاق؟ اس نے اپنے نام و قبیلے کی کوئی بات نہیں کی۔ بھائیو، جب تک دشمن کی کمزوری اور قوت کو نہ پہچان لو تلوار پر ہاتھ رکھنا خطا ہے۔ میں نے عشق اور عقل کے خلاف تلوار نہیں اٹھائی، ہارنے کے لیے میدان میں نہیں آیا ہوں۔ میں جیتنے کی فکر کرتا ہوں، ہار کی نہیں۔ تو اپنے غصے کو لگام دیجیے، اپنے آپ کو سنبھالیے اور میری باتوں کو غور سے سنیے۔ آج معاملہ دشمن کے ہاتھ میں ہے۔ جہاں جیت ہماری تھی، ہمارے ساتھیوں نے دلیلیں تراشنا شروع کر دیں اور جنگ سے پرہیز کر کے اسے مکروہ کہہ دیا، اور اتنا وقت ضائع کیا کہ دشمن کو ہاتھ پاؤں چلانے کا موقع مل گیا اور اس نے اپنے ساتھی کافی تعداد میں بنا لیے اور ہم پر سبقت لے گئے۔ دشمن ہمارے تسلیم ہو جانے کا خواہاں نہیں ہے،
اسے یہ خوشی ہے کہ ہم لڑ رہے ہیں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ سفید جھنڈا اٹھایا ہوا ہے اور صلح کی باتیں کر رہے ہیں، یہ ہم سے کسی خوف کی بنا پر نہیں ہے. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی ایسی دلیل ہو ہمارے خلاف جس سے عوام کا منہ بند ہو جائے. بخدا قسم میں نہ موت سے ڈر رہا ہوں اور نہ اس بات سے کہ ہم تعداد میں کم ہیں اور دشمن زیادہ. میرا ڈر ہمارے غم و غصے کے مر جانے کے بارے میں ہے، وہ غم و غصہ جو ہمارے دلوں میں چھپا ہوا ہے. دشمن ہمیں مار دے تو اس نے ہمارے غم و غصے کو مارا ہے، اور ہمارا غم و غصہ مارا جائے تو دشمن کس سے ڈرے گا؟ تو پھر اپنے کین اور غم و غصے کو اپنے ساتھ اپنے قبیلوں میں لے جاؤ اور اس دن کا انتظار کرو جس دن ہم اس عمل کا بدلہ دشمن سے لیں گے اور غلبے کے لیے میدان میں آئیں، نہ کہ شکست کے. اپنی جان کا سودا کرتے ہو یا تسلیم کرتے ہو؟ تم اور میری جان لوگے؟ ہاں، میں کیوں اپنے آپ کو بدنام کروں؟ عمر سعد جیسا ایک ملک الموت میرے پیچھے باری لگائے کھڑا ہے. میں صرف اپنا قرض چکانا چاہتا تھا، صرف یہی. میرے ساتھیوں کی بھی جان کی ضمانت دیتے ہو؟ تمہارے ساتھیوں سے کیا لینا دینا؟ جھگڑا تمہارے ساتھ ہے. جب تم ہی ان لوگوں کو جوش دلانے کے لیے نہیں ہوگے تو یہ اپنے بھیڑ بکریوں کے پیچھے چلے جائیں گے. تو مختار ثقافی آپ ہیں؟ تم بالکل برحق تھے ابن سعد. مختار کی ہیبت کچھ کم نہیں ہے. حق بجانب تھے کہ اس کی آنکھوں سے خوف کھاؤ. یہ آنکھیں تلواروں اور برچھیوں سے بھری ہوئی ہیں. میں نے قسم کھائی ہے کہ جس چیز سے بھی ڈروں اسے ختم کر دوں گا.